الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم. اللہ تعالی کا بے انتہا فضل و کرم ہے جو اس نے ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور پیدا ہونے کا فخر انعام فرمایا. الحمدللہ یہ فخر اشقی انبیاء نکلا. مزید برائے کرم ہوا کہ اللہ تعالی نے قرآن جیسی نعمت سے وابستہ فرمایا, اولیاء اللہ کے دامن سے وابستہ فرمایا اور تشدد ایمان کے لیے ہمیں یہاں جمع فرمایا. تفسیر نعیمی میں یہ واقعہ لکھا ہے کہ امام رازی جو تفسیر کبیر کے جو ہے نا امام ہیں انہوں نے اس کو نقل کیا ہے. امام رازی تفسیر کبیر کہ انسان کل کی تیاری کرتا ہے. سورہ یونس کے جو ہے نا سورہ یونس میں جو ہے نا تشریح میں یہ واقعہ انہوں نے یہ واقعہ اور یہ حکایت لکھی کہ انسان کل کی تیاری کرتا ہے کہ کل کی اسے تیاری کرنی ہوتی ہے. تو آپ فرماتے ہیں کل کی دو قسم کے کل ہوتے ہیں اور دو قسم کی تیاری ہوتی ہے. ایک کل ہوتا ہے دنیا کا اور ایک کل ہے آخرت کا. انسان ہمیشہ کل کی تیاری کر رہا ہوتا ہے. تو ایک کل کیا ہے؟ دنیا کا کل ہے جو آنے والا, اور ایک ہے آخرت کا کل. جو دنیا کا کل ہے اس کے اندر بہت ساری برائیاں ہیں. آپ برائیوں کو جو ہے نا نوٹ کرتے ہیں, بہت ساری برائیاں. جو دنیا کا کل ہے, کل آئے گا یا نہیں آئے گا یہ کوئی نہیں جانتا. آخرت کا کل لازم آئے گا. دنیا کا کل آئے گا یا نہیں آئے گا کوئی نہیں جانتا, مگر آخرت والا کل آنے والا ہے. اسی طرح سے دنیا کے کل میں فائدہ بھی ہوتا ہے یا نقصان بھی ہو سکتا. جو کل ہے تو تیاری تو ہو رہی ہے, تو تیاری میں فائدہ بھی ہو سکتا ہے, وہ تیاری سے نقصان بھی ہو سکتا ہے. تو دنیا کے کل میں فائدہ بھی ہو سکتا ہے نقصان بھی ہو سکتا ہے. جو بندہ آخرت کی کل کی تیاری کرتا ہے تو فائدہ ہی فائدہ ہے, نقصان کی بات ہی نہیں ہو سکتی. اور جو دنیا کا کل ہے اس کے اندر فائدہ پہنچ جائے مگر فائدے کے ساتھ چھپا ہوا نقصان ہوتا ہی ہوتا ہے. یہ نہیں کہہ سکتا کہ 100% فائدہ ہو جائے گا اس کو. تو فائدہ ہو سکتا ہے اور چھپا ہوا نقصان بھی ساتھ میں آ سکتا ہے, مگر جو آخرت کے کل کی تیاری کرتا ہے تو فائدہ ہی فائدہ ہوتا ہے, کوئی چھپا ہوا نقصان نہیں ہوتا. اگر دنیا کے کل کی تیاری کر رہا ہے تو دنیا کے کل کی تیاری میں اسے فائدہ پہنچ ہی جائے, خالص فائدہ پہنچ جائے, تو وہ خالص فائدہ ہمیشہ باقی نہیں رہتا. نقصان نہ ہو اور اس کو آخرت کی دنیا کے کل کی تیاری کرے اور دنیا کے کل میں اسے فائدہ پہنچ جائے اور خالص فائدہ پہنچ جائے, خالص مطلب نقصان نہیں تھا اس میں, تو وہ فائدہ ہمیشہ قائم نہیں رہتا. تو آخرت کے کل کی جو تیاری کرتا ہے, جو فائدہ پہنچتا ہے اس کو, وہ ہمیشہ قائم رہنے والا ہے. تو کل کی تیاری, تو کل کی تیاری دنیا کے کل کی تیاری کیا ہے, آخرت کے کل کی تیاری کیا ہے؟ تو دنیا کے کل کی تیاری کرنے میں, آخرت کے کل کی تیاری کرنے میں فرق کیا ہے؟ جو ہمارے معاملات چل رہے ہیں اس میں کوئی چین نہیں آئے گا اگر آخرت کی تیاری کرنے لگے. کوئی بندہ اگر آخرت کی تیاری کرنے چاہ رہا ہے تو وہ جو زندگی جی رہا ہے اس کی زندگی میں کوئی زیادہ فرق نہیں آئے گا, مگر اس کو تھوڑی سے چینجز لانے پڑیں گے, تھوڑی تبدیلیاں لانی پڑیں گی. تبدیلی کیا ہے؟ ایک بندہ جو ہے نا بیوی رکھتا ہے, بچے ہوتے ہیں, ماں باپ ہوتے ہیں, نوکری ہوتی ہے, بزنس ہوتی ہے. اب اگر اس کی یہ نیت ہے کہ یہ میری بیوی ہے اور یہ میری ملک ہے, یہ میری گاڑی ہے اور یہ میری ملک ہے, اور یہ میری نوکری ہے یہ میری ملک ہے, اور یہ میری جو ہے نا پوزیشن ہے یہ میری ملک ہے, یہ میرا گھر ہے یہ میری ملک ہے, جب اپنی ملک سمجھ جاتا ہے بندہ تو کیا کرتا ہے؟ اپنی مرضی سے استعمال کرتا ہے. یہ اپنی مرضی سے, تو یہ کیا کر رہا ہے؟ یہ دنیا کی تیاری ہے, دنیا کے کل کی تیاری. اپنی یہ جو چیزیں جو اللہ نے عطا کی ہے اس کو اپنی ملک سمجھا, اپنی ملک سمجھا. اس کا پروف کیا ہے؟ اس کا پروف یہ ہے کہ اپنی مرضی سے بیوی کو رکھے گا, اپنی مرضی سے اولاد کو رکھے گا, اپنی مرضی سے کام کرے گا, گاڑی چلائے گا, زندگی گزارے گا, اپنی مرضی چلائے گا. جہاں اپنی مرضی چلا رہا ہے تو سمجھ جاؤ یہ دنیا آ گئی اس کے اندر اور یہ دنیا کے کل کی تیاری میں لگا ہوا ہے, اپنی مرضی سے چلا رہا ہے. اب آخرت کی تیاری کیا؟ یہی بیوی اس کے پاس ہوگی,
یہی نوکری ہوگی، یہی گاڑی ہوگی، یہی گھر ہوگا، مگر سوچے گا کیا، یہ اللہ کی ملک ہے، میرے پاس امانت ہے، یہ بیوی ہے، یہ میری بیوی ہے، مگر یہ ملک اللہ کی ہے، یہ بچے میرے ہیں، مگر یہ ملک کس کی ہے؟ اللہ کی ہے، یہ گاڑی، یہ بزنس، یہ کاروبار، یہ جو کچھ اس کے پاس ہے، گھر ہے اس کے پاس، تو کیا سمجھے گا؟ یہ ملک اللہ کی ہے اور میرے پاس کیا ہے؟ امانت ہے. جب ملک اللہ کی سمجھے گا تو مرضی اللہ کی استعمال کرے گا، فرق اتنا ہی. جب مرضی اللہ کی استعمال کرے گا تو بیوی کے ساتھ جو حسن سلوک ہوگا اللہ کی مرضی سے ہوگا، اولاد کے ساتھ جو پرورش ہوگی اللہ کی مرضی سے ہوگی، گاڑی کو استعمال کرے گا، پیسے کو استعمال کرے گا، نوکری حلال روزی کمائے گا اللہ کی مرضی سے. کوئی چینج نہیں آ رہا ہے، پہاڑ پہ جا کے بیٹھنا نہیں ہے، جنگل میں جا کے سب چھوڑ دینا نہیں ہے، ساری چیزیں ویسے ہی چلے گی، مگر چینج کیا کرنا ہے؟ عقیدہ چینج کرنا ہے. عقیدہ کیا ہے؟ اب عقیدہ کیا ہے؟ یہ میری ہے، میں مالک ہوں. اس کا پروف کیا ہے؟ اپنی مرضی چلا رہا ہے. یہ عقیدہ اپنی زیادہ مرضی چلا رہا ہے، اس کا پروف ہے کہ دل میں بیٹھا ہوا ہے میں مالک ہوں. تو لا سے ہم کلمہ سمجھ رہے ہیں، لا الہ الا اللہ، تو لا سے کیا نکالنا ہے؟ یہ میری ہے نکالنا، یہ میں نکلنا، یہ میرا جسم ہے، میں نکلنا، اپنے لیے بھی اور لوگوں کے لیے بھی، جو میں آ گئی ہے وہ میں نکلنا. تو لا سے کیا نکالنا ہے؟ میں نکالنا، اپنی نکالیں گے، پھر اس کے بعد اس کی بھی نکلنا ہے. اب پہلے اپنی بول رہے نا، یہ میری ہے، میری ہے، میری ہے، اب دوسروں کے لیے یہ اس کی ہے، یہ اس کی ہے، اس کی ہے. اللہ کا کیا ہے؟ مثال ہے، اللہ والے سمجھاتے ہیں. انڈیا کا پرائم منسٹر کون ہے؟ مودی آ گیا. فلاں کنٹری کا پرائم منسٹر کون ہے؟ وہ فلاں آ گیا. فلاں کنٹری کا پرائم منسٹر کون ہے؟ فلاں آ گیا. سو بانٹ لیے، پھر اللہ کا کیا ہے؟ سو بانٹ لے رہے اپنا، یہ گھر میرا ایک تھے، یہ گھر اس کا ایک تھے، یہ اس کا ایک تھے، یہ اس کا ہے، یہ اس کا ہے، پھر اللہ کا کیا ہے؟ سو بانٹ لیے. اب اس کو اگر بولے کہ یہ اللہ کا ہے، تو اللہ کا ہے تو دوسرا جنا بولے گا، بھائی یہ اللہ کا گھر ہے، تو بھی اللہ کا بندہ، میں بھی اللہ کا بندہ، تو 10 سال رہا، اب تو نکل، میں رہتا ہوں. یہ بھی نہیں بول سکتے. ابھی اللہ کا بولے تو مسجد اللہ کا گھر ہے، کوئی بھی آ سکتا، کوئی بھی آ سکتا. اب اللہ کا بولے تو ان بولتا، تو بھی اللہ کا بندہ، میں بھی اللہ کا بندہ، 10 سال لے لیا، اب نکل جا. تو یہ بھی پرابلم ہے. تو کیا کرنا ہے؟ جو زندگی چل رہی ہے ویسی چلانی ہے، یہ آپ کے پاس ہے، مگر دل میں تصدیق کیا ہونی چاہیے؟ یہ میری بات مان، بولنے والی نہیں ہے، بات سمجھنے والی، تصدیق کرنے والی ہے. تصدیق کرنے والی کیا ہے؟ وہ زبان سے تو بولتے ہیں سب اللہ کا دیا ہوا ہے، الحمدللہ سب اللہ کا دیا ہوا ہے، تو مگر سب اللہ کا دیا ہوا ہے بول رہے، مگر دل میں کیا ہے؟ میرا ہے. اس کا پروف کیا ہے؟ اپنی من مانی چلا رہا ہے. اس کا پروف کیا ہے؟ دیکھیے، انا جو ہے نا، انا جب آ جاتی ہے تو انا آتی ہے، زندہ انسان میں انا ہوتی ہے، جو مردہ انسان ہوتی ہے، مردے کے انا کیا ہے؟ مرنے کے بعد انا ختم ہو جاتی ہے. جو پانی ہوتا ہے، تالاب کا پانی لے لے، بولی کا پانی لے لے، سمندر کا پانی لے لے، زندہ جب جاتا ہے اس کو تیرنا نہیں آتا، زندہ جب جاتا ہے تو کیا کرتے ہیں؟ ڈبا دیتا ہے. جو انا لے کے آتا ہے، پانی بھی برداشت نہیں کرتا اس کو، اس کو تل تک پہنچاتا ہے، اور جب اس کی انا ختم ہو جاتی ہے تو اوپر پھینک دیتا ہے، سر پہ اٹھا کے پھرتا ہے. پانی بھی انا کو برداشت نہیں کرتا، پانی انا لے کے پانی میں جائے تو دیکھتا، تلاش کرتا، جب ان رکا ہاتھ پیر مارنا رکا، انڈر ڈبا دیتا اس کو. جب اس کی انا پوری ختم ہو جاتی ہے، پھر اس کو سر پہ لے کے پھرتا اس کو. تو بعد مخلوق انا برداشت نہیں کر سکتی، تو خالق اللہ تعالیٰ کیسا برداشت کریں گے انا کو؟ تو یہ سمجھنے والے. تو دنیا کی تیاری ایک ہے، آخرت کی تیاری ایک ہے. تو دنیا کی تیاری کیا ہے؟ کہ آپ جو ہے نا اپنی سمجھ رہے ہیں ملک اور اپنی مرضی استعمال کر، یہ دنیا کی تیاری ہے، یہ دنیا ہو، اس سے نقصان ہی نقصان ہے. اب یہ چیزیں چینج نہیں ہو رہی ہے، ساری چیزیں ویسی چل رہی ہے، مولا کی ملک سمجھ رہے ہیں اور مرضی کس کی استعمال کر رہے ہیں؟ مولا کی. اب آخرت کی تیاری کیا ہے؟ دیکھیے، ہم جب انڈیا جانا ہے، سفر کر رہے ہیں، سفر کے لیے کیا ہے؟ ہم شاپنگ کر رہے ہیں، جو بھی چیزیں کر رہے ہیں. تو یہ جو دنیا ہے، دنیا کی زندگی ایک سفر ہے، اور اس کی جو پہلی منزل ہے آخرت کی، آخرت کی تیاری کر رہے ہیں، تو منزل، پہلی منزل خبر ہے، فرسٹ منزل جو اس کا پہلا سٹاپ ہے، جو آخرت کی منزل کا جو پہلا سٹاپ ہے، جہاں سے اس کی منزل شروع ہوگی، وہ کیا ہے؟ خبر ہے. اب یہ بتائے کہ جو بندہ انڈیا جانا ہے تو اس نے کیا کیا دیکھنا ہے؟ ٹکٹ کرانا ہے، اپنے پاسپورٹ رینیول ہے نہیں ہے دیکھ لینا ہے، ویزا میں اگر کوئی رینیول ہے وہ دیکھ لینا ہے، پہلے لیگل اسٹیٹس چیک کر لیتا ہے، پھر اس کے بعد جو اس کے جو ہے نا اسباب ہوتے ہیں، کسی کے لیے شاپنگ کر لیا، کپڑے لے لیا، یہ لے لیا، وہ لے لیا. تو اسی طرح سے جب آخرت کی تیاری ہے تو پہلے لیگل اسٹیٹس چیک کرنا، میں مومن ہوں یا کافر ہوں، میں مومن ہوں یا مشرک ہوں، میں مومن ہوں یا منافق ہوں. لیگل اسٹیٹس ہونا، پاسپورٹ، ٹکٹ، ویزا، یہ ضروری ہے ٹریول کرنے کے لیے، لیگل اسٹیٹس ضروری ہے، ساتھ میں اسباب بھی ضروری ہے، سامان بھی چاہیے، اس کو جو ضرورت کی چیزیں بھی چاہیے، تو عام والے سوالے بھی چاہیے.
عمل صالح بھی چاہیے تو آخرت کی تیاری کیا ہے ایمان اور عمل صالح دونوں چیزیں چاہیے اس کو بندہ خالی پاسپورٹ ویزا لے کے چلے جائے کپڑے وغیرہ نہیں لے کے جائے تو پریشان ہو جائے گا تو اسباب بھی چاہیے تو کیا پر کیا چاہیے اعمال صالح بھی چاہیے اور ایمان بھی چاہیے تو ہم کیا کر رہے ہیں آخرت کی تیاری ہے کیا ہے خبر ہے تو دیکھیں ہم کیا آخرت کی تیاری میں لگے انڈیا جانا ہے بولے تو ہم پوری تیاری میں لگے ہوتے ویکینڈس میں جو ہے نا ہم ٹائم نکال رہے ہوتے یہ جو تیاری ہے حضرت لقمان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ موت ایسی چیز ہے پتا نہیں کب آ جائے کوئی نہیں جانتا موت ایک ایسی چیز ہے پتا نہیں کب آ جائے اس اچانک آنے والی چیز کی خوب تیاری کرو جو چیز آنے والی اچانک اس کی تیاری کرنی چاہیے مثال دیتے ہیں اگر کسی کو پتا چل جائے لقمان رحمۃ اللہ علیہ مثال دیتے ہیں اگر کسی کو پتا چل جائے کہ کچھ لوگ آئیں گے اور تمہیں مارنے والے ہیں اس کو پتا چل جائے کہ کچھ لوگ آئیں گے اور تمہیں ماریں گے اور خبر دینے والا بہت اعتماد والا ہے تو کیا ہوگا اب اس کی زندگی میں وہ لوگ آ کے کم مارتے گی اب بے چین رہتا کیا وہ کھا سکتا ہے کیا وہ پی سکتا ہے کیا وہ پھر سکتا ہے اس کی زندگی سے کیا ہوتا ہے مزہ ختم ہو جاتا ہے اس کی زندگی سے کیا ہے مزہ ختم ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی اولیاء اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی سارے لوگوں نے بتایا کہ ملک الموت آئیں گے تمہاری روح قبض کریں گے اب اس کو ماننے والے کبھی بھی مار سکتے ہو کب روح قبض کریں گے کوئی نہیں جانتا مگر اس کو کوئی فکر نہیں ہے اپنی خبر کی کوئی تیاری نہیں ہے اس کی تو کیوں تیاری نہیں ہے تیاری اس لیے نہیں ہے کہ دنیا کی تیاری میں لگا ہوا ہے ایک دفعے میں ایک ہی تیاری ہو سکتی ہے یا تو دنیا کی تیاری ہو سکتی ہے یا تو آخرت کی تیاری کوئی یہ کہے کہ میں دنیا کی بھی تیاری کر رہا ہوں آخرت کی تیاری کر رہا ہوں مولانا روح رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں مجنو ہے وہ پاگل ہے ایک دفعے میں ایک ہی کام ہو سکتا ہے دو کام نہیں ہو سکتے کوئی یہ کہے کہ میں آسٹریلیا بھی جا رہا ہوں میں انڈیا بھی جا رہا ہوں تو کیا بولیں گے یا تو وہ پاگل ہے یا تو ہمیں پاگل بنا رہے ہیں تو اسی طرح سے دنیا کی بھی تیاری کر رہا ہوں آخرت کی تیاری کر رہا ہوں ہو نہیں سکتا کیونکہ آخرت کی جو تیاری ہے وہ کہیں الگ نہیں ہے کہ پہاڑ پہ بیٹھ جاؤ جھاڑ کے نیچے بیٹھ جاؤ جنگل میں چلے جاؤ یہاں رہتے ہوئے ہی کرنا ہے چیزیں چینج کرنا ہے ایمان حاصل کرنا ہے عمل صالح کرنا ہے ابھی دیکھیں کہ آپ نے کیا ملک نہیں سمجھنا آپ نے کیا سمجھنا ہے امانت سمجھنا ہے اور امانت کو کس کے تحت استعمال کرنا ہے جس جو مالک ہے اس کے تحت مالک کی مرضی سے استعمال کرنا ہے تو مالک کی مرضی کیا ہے جیسا رکھو بولے ویسا رکھو جب استعمال کرو بولے جب استعمال کرو جب نہیں استعمال کرو بولے نہیں کرنا اب مالک کی مرضی سے استعمال کرے اپنے آپ کو مالک سمجھے گا تو پھر اپنی مرضی سے استعمال کرے گا یا جو اپنی مرضی سے استعمال کر رہا ہے یہاں پر انا آ گئی اپنے آپ کو میں بول دیا یہاں سے نکلنا ہے بات سمجھ نہیں آئی صلو علی النبی محمد و علی صحابہ اب یہ موت کی تیاری جو ہے نا آخرت کی تیاری کیوں کرنا بھی کیا ضروری ہے سب مر گئے ہم بھی مر گئے وہ بھی چلے آتے ہم بھی چلے آتے ایسا کیا فرق پڑ جاتا سنو بھی دنیا کی تیاری کر رہے ہیں ہم بھی کر رہے ہیں تو کیا فرق پڑ جاتا کچھ فرق دیکھتے ہیں کہ کیا فرق پڑتا ہے جب بندے کی موت کا وقت قریب آ جاتا ہے غر گرا لگنے سے پہلے توبہ کا دروازہ کھلا ہے غر گرا کیا ہوتا ہے انسان کے جسم میں جو موت آتی ہے پورے جسم پہ موت آتی ہے اور ہر جگہ سے روح نکلتی ہے اور جو آخری جو نکلنے کا جگہ ہوتی ہے وہ حلق ہوتا ہے اور وہاں سے جو ہے نا اس کی جو ہے نا گر گرا لگتا ہے اب وہ جو آخری ٹائم ہوتا ہے اس ٹائم پہ توبہ کے دروازے بند ہو جاتے ہیں اس ٹائم پہ کیا ہوتے ہیں اس ٹائم پہ بندہ دنیا میں ہوتا ہے ابھی برزخ میں نہیں جاتا اس ٹائم پہ اس کی چیزیں کھل جاتی ہیں بہت ساری چیزیں کھل جاتی ہیں پہلی چیز کیا کھل جاتی ہے اس کی حضرت ابراہیم علیہ السلام ملک الموت سے ملاقات کرے ملک الموت کو بولے اے اسرائیل علیہ السلام آپ لوگوں کی روح قبض کرتے ہیں تو گناہگار کی جو روح قبض کرتے ہیں اس کے پاس جب آپ آتے ہیں تو کس شکل میں آتے ہیں تو حضرت اسرائیل علیہ السلام نے عرض کیا اے اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام آپ وہ شکل کو تاب نہیں لا سکتے حضرت ابراہیم علیہ السلام ایسے پیغمبر ہیں کہ جو ہے نا خلیل اللہ کے اور آگ میں جا رہے ہیں تو ڈر نہیں ہے ان کو جبرائیل علیہ السلام آ رہے ہیں تو جبرائیل علیہ السلام کی مدد نہیں چاہیے ان کو آگ میں گرنے والے ہیں کوئی خوف نہیں ہے مطمئن ہے بیوی کو جو ہے نا چھوڑ دو بولے غیر زی ذرا میں جہاں پر کوئی زندگی نہیں ہے بیوی اور اولاد کو چھوڑ دیا کوئی جو ہے نا افسوس نہیں ہے اللہ کے حکم پہ ثابت قدم ہے اولاد کو قربان کرنے کی بات آئی اولاد کو قربان کرنے کے لڑی ہے کوئی افسوس نہیں ہے اتنے اللہ سے محبت کرنے والے اللہ کے خلیل ہے ان کو کہہ رہے ہیں حضرت اسرائیل علیہ السلام اے بھائی ابراہیم علیہ السلام آپ تاپ نہیں لا سکتے ابراہیم علیہ السلام نے بولا میں دیکھنا چاہ رہا ہوں بھائی اب ایسی بات ہوگی تو انہوں نے کہا میں دیکھتا ہوں کیسا ہے
क्या आप दिखते कैसे? आपने कल रात चेहरा तो फेरी, आपने चेहरा फेरा और इज़राइल सलाम ने बोला कि आप वापस पलटे। जैसा ही वापस पलटे आप देखकर बेहोश हो गए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम इज़राइल सलाम को देखकर कि जो गुनाहगार के सामने आएंगे, ईमान नहीं लाएगा गुनाहगार होगा, जो अपनी खबर की तैयारी नहीं कराओगा, जो आखिरत की तैयारी नहीं कराओगा, तो आप नहीं लाए, आप बेहोश हो गए। जब होश आया तो आपने बोला ए भाई इज़राइल, गुनाहगार को तो आपकी सूरत ही काफी है, अजाब को अजाब उसको अजाब की जरूरत ही नहीं है। आपकी सूरत देखने के बाद और क्या अजाब मिलेगा उसको? मतलब इतना आपकी सूरत देखना खुद सबसे बड़ा अजाब है बताया। तो कैसी सूरत में आते हैं? आते हैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उस सूरत को बताया कि सिया रंग, बाल खड़े हुए, बदबूदार कपड़े, सिया रंग, बाल खड़े हुए, बदबूदार कपड़े, और मुंह से और नथनों से, नाक के जो सुराख है, नथनों से आग और धुआं निकल रहा होगा। सिया रंग होंगे, बाल खड़े हुए होंगे, बदबूदार कपड़े होंगे, मुंह से आग निकल रही होगी, धुआं निकल रहा होगा, नथनों से आग निकल रही होगी, धुआं निकल रहा होगा। ऐसे टाइम पे उसके पास आए, और जब आएंगे तो आप जो है ना उसको, अगर नेकोकार है, नेकोकार के लिए तो अभी बताते हैं कैसा है, पहले जो बदकार के पास आएंगे इस हालत में जब आएंगे तो उसको बोलेंगे तुझे दोजख की खबर दी जाती है। अभी गया नहीं बंदा, अभी दुनिया में ही है, दुनिया में अजाब शुरू होगा उसको। जब गगरा लग गया दुनिया में ही देख रहा हो, ऐसी हालत को देख रहा है, ऐसी चीजों को देख रहा है, और उसको क्या खबर दे रही? अभी खबर के सवाल नहीं हुए, अभी अभी दुनिया में ही है, अभी उसकी पूरी रूह भी कब्ज नहीं की गई, बोले तुझे दोजख की खबर दी जाती है। अब उसको खौफ दिलाया जा रहा है क्योंकि अब उसका अजाब यहां से शुरू होगा। तौबा का दरवाजा बंद, अब ये अजाब शुरू होगा। जब ये सारी चीजें देखता है बंदा, तो बंदा चाहता है कि मैं चिल्लाऊं, लोगों को मदद के लिए पुकारूं, तो जो है ना कोई उसके जिस्म में कोई ताकत बाकी नहीं रहती कि पुकार सके। बंदा बड़ी तकलीफ में होता है मगर उसकी हिम्मत नहीं होती कि पुकार सके। वो चाहता है कि मैं भागूं, चीखूं, पुकारूं, कुछ नहीं हो सकता क्योंकि वो जो है ना उसको सहना है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इशारा फरमाया ऐ भाई इज़राइल, जब तुम नेकोकार की रूह कब्ज़ करने आते हो, देखो बदकार की बात तो ये ईमान नहीं लाया गुनाहगार है, जब नेकोकार की रूह कब्ज़ करने आते हो तो कैसा आते हो? तो हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने फिर वो जो है ना जो नेकोकार की जो रूह कब्ज़ करने आते हैं उस तरह की शक्ल में आ गए। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम उसकी शक्ल बताते हैं, उनकी शक्ल बताते हैं इज़राइल अलैहिस्सलाम की, कि बहुत खूबसूरत हसीन नौजवान, नूर टपक रहा है, खुशबूदार कपड़े, साफ पाक कपड़े, खुशबू खुशबू महक रही, ऐसी हालत में आके उसकी रूह कब्ज़ करते। तो हजरत इब्राहिम सलाम कहते हैं जब सूरत देखी आपने, कहते हैं ए भाई इज़राइल, नेकोकार के लिए आपकी सूरत देखना ही काफी है, आपकी सूरत देख के ही मस्त हो जाएगा, इतनी प्यारी सूरत में उसके पास आएगी। फिर हजरत इज़राइल सलाम उसको कहेंगे तुझे जन्नत मुबारक हो, ऐसी सूरत में आएंगे और रूह भी कब्ज़ करेंगे और क्या कहेंगे तुझे जन्नत मुबारक हो। देखा आपने, और जो फरिश्ते हदीस में आता है कि जो घरघरा लग जाता है अभी रूह कब्ज नहीं, अब सकरात का आलम चल रहा है, ये मौत का आलम चल रहा है, तो जो फरिश्ते हैं किरामन कातिबीन जो नेकी और बदी लिखने वाले फरिश्ते, ये फरिश्तों को वो देखेगा, अब इतने साल साथ में रहा उस टाइम पे फरिश्तों को देखेगा। जो बंदा नेकोकार रहेगा तो फरिश्ते उसके लिए दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला तेरे साथ भलाई करे, देखा अल्लाह ताला तेरे साथ भलाई करे, तूने हमें अच्छी जगहों पे लेके गया है, तूने हमसे अच्छे अच्छे काम कराए, अल्लाह ताला तुझे जो ना भलाई अता करे। और जो गुनाहगार होगा उसको कहेंगे अल्लाह ताला तुझे भलाई अता ना करे, तूने हमें बुरी जगहों पे लेके गया, हमसे बुरे बुरे काम सुनाया है, बुरे दिखाया है, अल्लाह ताला तुझे भलाई अता ना करे। देखा उसने ये जो है ना मुनकिर नकीर को भी देख लेगा बंदा। हदीस में आता है कि बंदा उस वक्त तक नहीं मरेगा जब तक के अपना मुकाम और अपना ठिकाना जन्नत या दोजख में ना देख ले। बंदा उस वक्त तक नहीं मरेगा कि उसका मुकाम क्या है वो बता दिया जाएगा, किस मुकाम पे, मोमिन के मुकाम पे, काफिर के मुकाम पे, मुशरिक के मुकाम पे, मुनाफिक के मुकाम पे, जो मुकाम है उसको बता दिया जाएगा और उसका ठिकाना भी दिखा दिया कि जन्नत में क्या ठिकाना है, दोजख में क्या ठिकाना है। ये सब कुछ देख के जो मुर्दा मर जाता है तो मुर्दे को क्या होता है, आंख खुली की खुली रह जाती है उसकी, इतना सब कुछ देख लिया। और दुनिया में रहते हुए इज़राइल अलैहिस्सलाम को देख लेना, दुनिया में रहते हुए अपने मुकाम को देख लेना, दुनिया में रहते हुए अपने ठिकाने को देख लेना, इसके लिए मौत की तैयारी करना है।
एक बंदे को पता है कि यार आगे जाके गड़ा है, गिरने वाला है, अपना भाई है, अपना बेटा है, अपने वालिद है, तो हम कैसे बेचैन हो जाते? अगर उन्होंने निकल गए बोले तो, उन्होंने निकल गए तो बेचैन होते, भागो बोलते। हम जो है ना देख रहे, हमें पता है कि मौत आने वाली है, ये सारी चीजें होने वाली है, हमारे पास कोई इसकी तैयारी नहीं है, ना हम खुद तैयारी कर रहे हैं, ना अपने घर वालों को तैयारी पे लगाए। तो मौत की तैयारी क्या है? ईमान चाहिए वहां पर, और अमल सवाल है मौत की तैयारी, मौत की तैयारी। और खबर की जो मंजिल है वहां पर जो काम में आने वाला है वो ईमान काम है, अमल सवाल जो काम में आएगा आखिरत में काम, आखिरत में ईमान भी आते रहेगा। ईमान तो हर जगह चलेगा, ईमान तो जो है ना खबर में भी काम में आएगा, मीजान पे भी काम में आएगा, पुलसरात पे भी काम में आएगा, हर मंजिल में ईमान काम में आएगा, मगर आखिरत का हिसाब जो हिसाब किताब है आमाले सवाले आखिरत में होगा कि क्या नेकी करा क्या बदी करा, मगर खबर में कोई अमल के बारे में नहीं पूछा जाएगा। खबर में क्या पूछा जाएगा? ईमान के बारे में पूछा। क्या तूने अपने आप को पहचाना? क्या तू अपने रब को पहचाना? अपने आप को पहचानेगा तो अपने रब को पहचानेगा, जिसने अपने आप को पहचाना उसने अपने रब को पहचाना। मन अरफा नफसहु फकद अरफा रब्बहु, तो जो है ना अपने आप को पहचाने कि मैं क्या हूं, मैं अल्लाह की मिल्क हूं, मैं मालिक नहीं हूं इसका। जब मालिक नहीं समझेगा तो किसकी मर्जी से इस्तेमाल करेगा? अल्लाह की। अमल साले खुद होते रहेंगे। ईमान आएगा तो अमल में आसानी होगी, ईमान ना हो तो अमल में आसानी नहीं होगी। और अगर ईमान के बगैर अमल भी करेगा तो पहली मंजिल में फेल तो आखिर की तमाम मंजिलों में फेल हो जाएगा। एक शख्स जो है ना, हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला इसको रिवायत करते हैं, वाकया इस तरह से कि एक शख्स की मौत का वक्त करीब आ गया, हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम उसके पास पहुंच गए। हजरत अलैहिस्सलाम ने उसके खल्ब को देखा तो उसमें कुछ भी नहीं है, खल्ब में कुछ भी नहीं है। अब खल्ब में कुछ भी नहीं है तो कुफ्र भी नहीं है, शिर्क भी नहीं है, निफाक भी नहीं है, खल्ब खाली है। अब जबान देखे, जबड़े खोल के, तो जबान पे कलिमा जारी है, ला इलाहा इल्लल्लाह। हदीस के अल्फाज है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला ने उसकी बख्शिश फरमा दी। कलिमा जारी है जबान पे उस वक्त पे, कलिमा जारी है तो सारी बशारतें मिली उसको, उसको अच्छी सूरत में भी आया और उसको बशारत भी दी है और अल्लाह ताला ने उसकी मगफिरत फरमा दी। एक शख्स था, इमाम गजाली रहमतुल्लाह ने इस वाकये को जो है ना नोट करते हैं अपनी किताब में अहया उलूम में, इसको नोट करते हैं कि एक शख्स जो है ना बादशाह था, उसको बाहर निकलने का सोचा उसने सफर पे जाने के लिए। उसने पहले लिबास मंगाए, बहुत सारे लिबास, ये लिबास आता तो पसंद नहीं आता, कहता है और लेके आओ और लेके आओ। काफी देर के बाद उसने एक उम्दा लिबास सेलेक्ट किया, फिर उसने बाहर सवारी सेलेक्ट की, ये सवारी को रिजेक्ट, ये सवारी को रिजेक्ट, काफी सवारियों को रिजेक्ट करने के बाद एक उम्दा सवारी को उसने सेलेक्ट किया। जैसा ही उसने सवारी पर सवार हुआ, शैतान ने उसकी नाक पर फूंक मारा, जैसा ही वो फूंक मारा तकब्बुर में आ गया। अब तकब्बुर में आके तकब्बुर में इस तरह चल रहा है, किसी की तरफ देख भी नहीं रहा है, साम पीछे जो है ना पूरी फौजें हैं और आगे चल रहा है, तकब्बुर में जा रहा है, किसी की तरफ देख नहीं रहा है। अब रास्ते में एक शख्स बूढ़ा ज़ईफ़ फकीर टाइप उसके पास आया और उसको बोला कि मेरे को तुमसे बात करना है। उसने घोड़े की लगाम पकड़ी उसकी, उसने देखा तूने मेरे घोड़े की लगाम पकड़ी है, गुस्ताखी की मेरे साथ, हट जाया सिर। उसने कहा मुझे बहुत जरूरी बात करनी है। तो बादशाह ने बोला कि मैं नीचे उतरता हूं, अभी तेरे से बात करता हूं, तुझसे क्या बात करनी है। उसने लगाम इस तरह से पकड़ी कि वो हिल नहीं सकता था, वो बादशाह हिल नहीं सकता था। बादशाह ने बोला कि ठीक है बता क्या बात है। उसने कहा बहुत रास की बात है, जरा करीब आओ। तो बादशाह जो ना करीब हुआ तो उसने बोला फकीर ने कि मैं मलकुल मौत हूं। जैसा ही बोला उसने मैं मलकुल मौत हूं, उसके पैर कांपने लगे, आवाज बंद होगी। उसने बोला मुझे जब इजाजत दीजिए कि मैं घर जाऊं, अपने घर वालों से बात करूं, कुछ नेकी के काम कर लूं, मैं कुछ अपने काम कर लूं। तो मलकुल मौत ने बोला कि हम जब आ जाते हैं तो फिर किसी को इजाजत नहीं मिलती। उसी वक्त पे रूह अफ़ज़ की घोड़े से गिरा और मर गया। अब एक और रिवायत जो है ना इमाम गजाली रहमतुल्लाह ने ईमान वाले के लिए करते हैं। अब ये तो देखें तकब्बुर करने वाले की बात देख लें, अब ईमान वाले के लिए दूसरी रिवायत करते हैं कि ईमान वाले के पास ही मलकुल मौत पहुंचे, सलाम करे, बोले कि मैं जो है ना मलकुल मौत हूं। जैसा ही उसने सुना कि आप मलकुल मौत आ गए, वो बड़ा खुश हुआ। उसने कहा वालेकुम अस्सलाम, मरहबा, मैं आपके बड़े इंतजार में था, आपने बहुत देर कर दी आने में, मेरे को तो बहुत इंतजार कराया आपने, खुशामदी। उसने मलकुल मौत ने कहा कि तुम अगर ने कुछ काम करने हैं तो कर लो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। तो वो जो है ना नेकोकार ईमान वाला कहता है कि अब अल्लाह ताला से मुलाकात के अलावा कोई और काम नहीं है, अब अल्लाह ताला से मुलाकात करनी है, अब कोई काम नहीं है, ये काम सबसे इंपॉर्टेंट है, मैंने जिंदगी में किसी का इतना इंतजार नहीं किया जितना मैंने आपका इंतजार किया।
किसी का इंतजार नहीं किया। तो यहां देखिए बात क्या होती है, एक कैटेगरी ऐसी होती है इंसान की जो मौत से नफरत होती है, मौत के बारे में सुनने नहीं पसंद होते। तो मौत के बारे में सुनना पसंद नहीं करेंगे तो क्या मौत नहीं आएगी? मौत के बारे में सुनना ही पसंद नहीं है, मौत बोले तो नफरत हो जाती है उनको, परेशान हो जाते हैं, ये बात ही नहीं करो हमारे साथ। तो मौत के बारे में सुनेंगे नहीं तो क्या मौत नहीं आएगी? और एक कैटेगरी वो क्या है, गुनाहों में मुलविज होते हैं, उनको मौत की जो ना बात नफरत और गुनाहों की जिंदगी से बहुत मजे। दूसरी कैटेगरी होती है तौबा करने वाले लोग होते हैं, वो मौत से डरते जरूर हैं मगर मौत से इसलिए डरते हैं और ये चाहते हैं कि मौत जो है ना आगे चले जाए, मौत अभी ना आए। मगर उनका मकसद क्या होता है, पहली वाली कैटेगरी का मौत से नफरत है, उनको गुनाह करना है, उनको गुनाह करना है, अपनी अय्याशी करना है, ख्वाहिशात पूरी करना है। दूसरी वाली कैटेगरी तौबा करने वाली है, वो चाहते हैं मौत टल जाए मगर मकसद क्या होता है कि अपनी आखिरत की तैयारी कर ले। वो मुतमईन नहीं होते कि हमारी तैयारी नहीं हुई, हमें ये भी करना है, ये भी करना है, ये भी करना है। एग्जाम वाला बच्चा देख ले आप, कुछ बच्चे जो ना पढ़ते ही नहीं है, पढ़े के बारे में बोलो अरे छोड़ो यार जिंदगी का मजा लेना चाहिए, यही हाल है उनका भी। दूसरे क्या होते हैं, बेचारा एवरेज होता है ना, एवरेज होता है तो कितना भी मेहनत करो आंसर याद नहीं होता, उधर जाता इधर जाता, वो अभी सेटिस्फाइड नहीं होता, मैं प्रिपेयर नहीं एग्जाम के लिए, थोड़ा एग्जाम और थोड़ा डिले हो गया तो अच्छा है, उस तरह से। और एक बच्चा होता है पढ़ के मस्त होता, कब एग्जाम बोले रेडी होता है। तो तीसरी कैटेगरी जो इंसानों की जो होती है वो होती है अल्लाह ताला से मोहब्बत करने वालों की, वो हमेशा मौत को याद करते रहते हैं और मौत की जो ना इंतजार में होते हैं। दूसरी कैटेगरी वाली भी मौत को याद करते हैं मगर मौत को याद करते हैं कहते हैं थोड़ा मोहलत मिल जाए। मगर जो आखिरी कैटेगरी वाले होते हैं वो अल्लाह से जो मोहब्बत करने वाले होते हैं वो हमेशा मौत के इंतजार में होते हैं, कब मौत आए, कब मौला से मुलाकात मिले, कब मौत आए मौत और मौला से मुलाकात हो। तो वो जो शख्स था, आपने कहा कि जो ना कुछ काम करना है तो कर लो, उन्होंने कहा मुझे कोई काम करना नहीं है, यही काम इंपॉर्टेंट है, मेरे को मौला से मुलाकात करना है। तो आपने इज़राइल सलाम ने कहा कि आप कैसा चाहते हैं कि मैं आपकी रूह कब्ज़ करूं? तो उन्होंने कहा कि आपको इस बात की इजाजत है कि आप मेरे से पूछ रहे हो? तो उन्होंने कहा कि हाँ मुझे अल्लाह ने इजाजत दी। तो उन्होंने कहा कि बस मुझे ना इजाजत दें कि मैं वजू करूं और नमाज के लिए खड़ूं, सजदे की हालत में आप रूह कब्ज़ कर सकते, सजदे की हालत में रुख। बात क्या बता रहे हैं इससे वाकियात से कि जो ईमान वाला होगा और जो अल्लाह के मंशा पे चल रहा होगा मौत से उसको प्रॉब्लम नहीं होगी, बड़े आराम से गुजर जाएगा। वो एक ये सफर है, वो एक मंजिल है, तो आगे की मंजिल है, बड़े आराम से निकल, उसके लिए आसानियां पैदा होंगी, हर चीज में आसानी होगी। जो मौत की तैयारी करा, जो मौत की तैयारी नहीं करा, हर चीज में उसके लिए मुश्किलें पैदा होंगी, उसके लिए क्या हो जाएंगे, मुश्किल पैदा हो जाएंगे। इसी के साथ हम जो ना कुरान से जो ना आगे बात बढ़ाते हैं, सल्लु अला नबी मुहम्मद वअला आलिहि वसहबी, सूरह अनाम आयत नंबर 39, और जो लोग हमारी आयतों को झुटलाते हैं वो बहरे और गूंगे हैं और तारीकियों में पड़े हुए हैं, जिसको अल्लाह चाहता है गुमराह करता है और जिसे चाहता है सीधे रास्ते पे चलाता है। जो हमारी आयतों को झुटलाते हैं वो बहरे और गूंगे हैं, अल्लाह ताला कहने जो हमारी आयतों को झुटलाने वाले वो बहरे भी हैं और क्या है, गूंगे भी हैं। तो ईमान जो नहीं लाया, अल्लाह की आयतों को झुटलाना क्या है, अल्लाह ने जिसके लिए अकीदा बनाया, जो अल्लाह ने अकीदा बनाया वो अकीदे पे नहीं चल रहा, जो अल्लाह ने हुक्म दिया है उस पर अमल नहीं कर रहा है, तो अल्लाह की आयतों को झुटला दिया। जो अल्लाह की आयतों को झुटला दिया तो अल्लाह ताला कह रहे वो बहरा भी है और वो क्या है, गूंगा भी है। तो अल्लाह ताला जिसको हिदायत दे तो अल्लाह ताला किसको हिदायत देंगे, जो हिदायत का तलबगार होगा, जो सुधरना चाहता है अल्लाह ताला। देखिए हम खदरदान को देते हैं, जो ना खतरा होता है ना खतरे को नहीं देते। अगर जो है ना घर में बच्चे देखते हैं, माँ बाप देखता है कि कौन बच्चा जिम्मेदार है, उस जिम्मेदार को जिम्मेदारी वाले काम दिया जाता है। एक पोटा पोटियों के पीछे आवारा फिर रहा है तो उसको शादी की जिम्मेदारी दे देते, बच्चे की शादी कर दे वो तो, और अपनी शादी कर लेता फिर। तो बात क्या है, जिम्मेदार शख्स को चीजें दी जाती है, तो इसी तरह से ये दीन की जिम्मेदारी है। तो बंदा ख्वाहिश तो करे, मौला से दुआ तो करे, मौला की तरफ रुजू तो हो, जब बंदा मौला की तरफ रुजू होता है तो अल्लाह ताला उसको हिदायत है। तो हमारा काम क्या है, हमारा काम क्या है, ईमान की तरफ मुतवज्जू हो, अल्लाह ताला की जो है ना दीन की तरफ मुतवज्जू हो। ये सारी बनी इसराइल में एक शख्स था, उसके पास बहुत सारा माल, घोड़े, जायदाद, बहुत कुछ था। अब उसकी मौत का वक्त करीब आ गया, जैसा मौत का वक्त करीब आया अब उसको ख्याल हुआ कि ये मेरे पास तो मैंने इतने कुछ जमा किया, कुछ मैंने खर्च नहीं किया अल्लाह की राह में, अब बेटों को बोला कि पूरी जायदाद मेरे पास लेके आओ। जैसा ही पूरी जायदाद, घोड़े, हीरे, जवाहरात जो भी उसके पास थे सारे लेके आए, जैसा ही लेके आए वो जब देख रहा था उस टाइम पे हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम आ गए।
السلام کو دیکھ کے بولا کہ آپ کون؟ میں موت کا فرشتہ ہوں اسرائیل علیہ السلام. بولا کہ میں نے ابھی منگایا ہے, اب میرے کو اجازت دیجئے کہ میں یہ سب کچھ خیرات کر دوں, میں تو ابھی منگا. آپ نے کہا اب اجازت نہیں ملے, مجھے زندگی کی مہلت دے چکے تھے, یہ جو خیرات کرنا تھا, یہ جو کچھ کرنا تھا, یہ وقت سے پہلے کرنا چاہیے تھا, اب تجھے اجازت نہیں. بغیر اجازت کے اس کی روح قبض کر دیا تھی. تو بات کیا ہے, ہمیں نہیں پتا کہ موت کب آئے گی, یہ اچانک آنے والی چیز ہے, اچانک آنے والی. حدیث میں آتا ہے ایمان والے کی جو موت ہوتی ہے وہ پسینے کے ساتھ نکلتی ہے, اس ایمان والے کی جو روح ہے اس کی جو موت ہوتی ہے پسینے کے ساتھ نکلتی ہے, اور جو کافر کی موت ہوتی ہے گدھے کی جان کی طرح نکلتی ہے, اس کے نتھنوں سے روح نکلتی ہے, اس کے نتھنوں سے روح نکلتی ہے. اب مثال ایسی ہے کہ جس کسی کی موت آ گئی اس پہ جو ہے نا رحمت کے سائے کیسا پہچاننا, حدیث میں آتا ہے اگر اس کے پیشانی پہ پسینہ آ جائے تو یہ اللہ کی رحمت ہے اس کے اندر, اگر اس کی آنکھوں میں آنسو آ جائے تو اس میت کے لیے اللہ کی رحمت تھی, اگر اس کے ہوٹ خشک ہو جائے سوکھ جائے تو وہ اللہ کی رحمت. تین علامتیں بتائی, تو میت کے اوپر اللہ کی رحمت ہوئی, دیکھے پسینے آ گئے پیشانی کے اوپر, اس کے اوپر اللہ کی رحمت تھی, اس کے آنکھوں سے آنسو جاری ہے اس پہ اللہ کی رحمت تھی, اس کے ہوٹ خشک ہو جائے سوکھ جائے اللہ کی رحمت تھی. تو پسینے سے روح نکلتی ہے, کس کی؟ ایمان والے کی. اور جو کافر ہوتا ہے اس کی روح کیسا؟ گدھے کی جان جیسا لی جاتی ہے, گدھے کی جان جیسا لی جاتی ہے, کافر کی روح ایسا لی جاتی ہے, کیسا لی جاتی ہے؟ نتھنوں سے کھینچی جاتی ہے, نتھنوں سے کھینچی جاتی ہے. جنگ بدر کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام, وہ جو کفار جو ہلاک ہو گئے تھے ان کو کنویں میں ڈالے, کنویں میں ڈالنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے مخاطب ہوئے, اے کفار مکہ, میں نے اپنے رب کے وعدے کو سچ پا لیا, کیا تم نے بھی میرے رب کے وعدے کو سچ پا لیا ہے؟ ایک وعدہ ایمان والوں کے لیے خوشخبری فتح و نصرت ہوگی, دوسرا وعدہ اگر ایمان اور عمل صالح نہیں کریں گے, اللہ کی فرما برداری نہیں کریں گے تو ہلاکت. دو وعدے تھے, ایک کام کرو گے کامیابی, نہیں کرو گے ناکامیابی. تو اب مخاطب ہو کے بول رہے ہیں ہم کو کامیابی مل گئی, ہم نے اپنے وعدے کو سچ پا لیا, ہمارے رب کے وعدے کو ہم نے سچ پا لیا ہے, اور ہمارے رب کے وعدے کو تم نے بھی سچ پا لیا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ مر گئے, یہ مردے ہیں, آپ مردوں سے مخاطب ہو رہے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, قسم اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے, اے عمر یہ تم سے اچھا سنتے ہیں مگر بول نہیں سکتے. کفار ہے, کفار ہے, مشرق ہے, جہنم رسید ہوئے, اللہ کا غضب ہے ان کے اوپر, مگر وہ سن رہے ہیں. تو بات کیا ہے, موت کے بعد زندگی ہے, موت کے موت مطلب زندگی ختم نہیں ہے, خالی روح جسم سے نکل جائے گی, بس روح کا جسم سے علیحدہ ہونا ہے. تو کفار سن رہے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مخاطب ہے, جنگ بدر کا واقعہ ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مخاطب ہے, کفار کہہ رہے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں, کفار سنتے ہیں, بول نہیں سکتے, بولنے کی اجازت نہیں ہے ان کو, سنتے ہیں. تو پھر جب دیکھیں کفار کا یہ عالم ہے, ان کی جو ہے نا مر نہیں گئے, مر نہیں گئے, ان پہ عذاب ہوگا, ان پہ مصیبتیں ہوگی, یہ جو ہے نا دوزخ کے گڑوں میں سے گڑے میں رہیں گے, یہ ساری چیزیں. مگر جو مومنین ہوں گے ان کا کیا حال ہوگا, جو صالحین ہوں گے ان کا کیا حال ہوگا, جو شہید ہوں گے ان کا کیا حال ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے کہا جو میری راہ میں مارے جائیں ان کو مردہ نہیں کہو, وہ زندہ ہے, ہم ان کو رزق دے رہے ہیں, تم نہیں جانتے. تو یہ کیا ہے, شہدا کا عالم, صدیقین کا عالم کیا ہوگا, نبیین کا عالم کیا ہوگا, پھر ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عالم کیا. تو بات سمجھ نہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری وفات سے پہلے, آپ کے پردہ فرمانے سے, ظاہری پردہ فرمانے سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے بات کی, اے جبرائیل, اب وہ جو ہے نا پردہ فرمانے کا ٹائم قریب آ گیا, تو حضرت جبرائیل علیہ السلام سے بات کرے کہ اے جبرائیل میری امت کا پھر کون ہوگا, میرے بعد میری امت کا پھر کون ہوگا؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا میں باری تعالیٰ کے پاس ہو آتا ہوں, اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پہنچے, وہاں سے پیغام لے کے آئے, عرض کرتے ہیں اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تعالیٰ آپ کو خوشخبری دے رہا ہے, اللہ تعالیٰ آپ کو خوشخبری دے رہا ہے کہ ہم آپ کی امت کے بارے میں آپ کو غمزدہ نہیں کریں گے, آپ کو رسوا نہیں کریں گے, آپ کو رنجیدہ نہیں کریں گے, اور آپ کو خوشخبری اللہ تعالیٰ یہ بھی دے رہا ہے کہ جب لوگوں کو خبروں سے اٹھایا جائے گا سب سے پہلے آپ خبر سے تشریف لے کے آئیں گے,
سب سے پہلے آپ قبر کے باہر تشریف لے کے آئیں. جب لوگوں کو اللہ تعالیٰ جمع کرے گا تو اللہ تعالیٰ آپ کو خوشخبری دے رہا ہے کہ آپ تمام لوگوں کے سردار ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو یہ بھی خوشخبری دے رہا ہے کہ کوئی امت اس وقت تک جنت میں داخل نہیں ہوگی جب تک کہ آپ کی امت جنت میں داخل نہ ہو جائے. دیکھیں ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فکر کس کی کر رہے ہیں؟ ہماری کر رہے ہیں. تو ہمیں کیا چاہیے؟ ہمارے آقا کی فکر. ہمارے آقا نے جو ہمیں بتایا راستہ وہ راستے پہ چلے. تو وہ راستہ کیا ہے؟ ایمان اور عمل صالح. موت کی تیاری یہی ہے. موت کی تیاری کیا کرنا ہے ہمیں؟ آخرت کی تیاری کیا کرنا ہے؟ ایمان اور عمل صالح. تو ایمان کیا لے کے آنا ہے؟ ایمان یہ لے کے آنا ہے کہ جو میں ہے یہ میں نکلنا, یہ انا نکلنا. دیکھیں حضور خواجہ غریب النواز رضی اللہ تعالیٰ جب انڈیا آئے, اجمیر آئے, انا ساگر. اب انا ساگر کو آپ ادھر بھی لے لیں, اپنی انا نکال دیجیے, آپ نے اپنی انا کو فنا کر دیے. تو اپنی انا کو فنا کرے تو انا ساگر آپ کے خدموں میں, تو ہم ان کے غلام ہیں. تو ہم کیا کریں؟ ہم بھی اپنی انا کو نکال, اپنی انا نکل جانا. تو اب یہ میرا نہیں, کس کا ہے؟ یہ ملک ہے. یہ جسم بھی اللہ کی ملک ہے. کس کے پاس ہے؟ تیرے پاس ہے, امانت ہے. تو امانت ہے تو مولا کے منشا کے تحت استعمال ہونا عمل. ایمان یہ ہے کہ یہ مولا کی ہے, ایمان بولیے. اب عمل کیا ہے؟ اللہ کی مرضی سے استعمال کرنا. میرے پاس جو ہے وہ کیا ہے؟ مولا کی ملک ہے. یہ ایمان ہو گیا. اب ایمان آ گیا, اب جو میرے پاس ہے وہ کس کے تحت استعمال کرنا؟ اللہ تعالی کی مرضی کے تحت استعمال کرنا. یہ باتیں بہت آسان ہے سننے کے لیے, ہم نے سنا بھی ہوگا, مگر پریکٹیکل لائف میں اس کو لے کے آنا, نکالنا سب سے بڑا کمال. یہ نکل جائے گا نا عمل میں آسانی ہو جائے. نکلنا یہ میری نہیں ہے. جب تک میری رہے گی نا, اس کا پروف کیا ہے؟ کہ ہم اپنی مرضی سے استعمال کریں. صبح مرضی سے اٹھیں گے, شام میں مرضی سے سوئیں گے, اپنے مرضی سے کام کریں گے, اپنی مرضی سے پیسے خرچ کریں گے, اپنی مرضی سے لوگوں سے ملیں گے, سارے کام اپنی مرضی سے کریں گے. یہ جو اپنی مرضی چل رہی ہے یہ پروف ہے کہ بےمانی اندر ہے. کیا بےمانی ہے؟ کہ یہ میری ملک بٹا ہے. یہ پروف ہے. صلی اللہ علیہ نبی محمد و علیہ وسلم. سورہ انعام آیت نمبر 82. جو لوگ اللہ پر ایمان لائے اور انہوں نے اپنے ایمان کو ظلم یعنی شرک سے آلودہ نہیں کیا, انہی کے لیے امن اور وہی ٹھیک راستے پر ہے. اللہ تعالیٰ کیا کریں؟ سورہ انعام آیت نمبر 86. جو لوگ ایمان لائے, ایمان لا لیے نا, ایمان آ گیا. ایمان آنے کے بعد کہہ رہے ہیں انہوں نے اپنے ایمان کو ظلم یعنی شرک سے آلودہ نہیں کیا. ایمان لا کے پھر شرک سے بچنا. ایمان لا لیے, ایمان لانے والے کو بول رہی, مشرک کو نہیں بول رہے. ایمان لا لیے پھر ایمان لانے کے بعد پھر شرک میں نہیں جانا. ایمان لا لیے اللہ مالک ہے, اب پھر نہیں بولنا کبھی بھی کہ میں مالک ہوں. ایمان لا لیے اللہ مالک ہے, پھر کبھی نہیں بولنا کہ ان مالک ہے, ان مالک ہے, ان مالک. ایک بار ایمان لا لی, اس ایمان کو قائم رہنا. کب تک قائم رہنا؟ خبر میں جانے تک, سکرار موت لگنے تک قائم رہنا. دیکھیں حضور غوث الثقلین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ تین باتیں بتا دیں. پہلی بات یہ کہ صبر کرو, جو مصیبتیں آئی صبر کرو, اور موت کو یاد کرو, اور اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ کرو. تین باتیں بتا دیں کہ صبر کرنا ہے, مصیبتوں پر صبر کرنا ہے, موت کو یاد کرنا ہے, موت کو ہمیشہ یاد کرنا ہے. حدیث میں آتا ہے جو بندہ 20 مرتبہ روز موت کو یاد کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو شہدا میں اٹھائیں گے. 20 مرتبہ موت کو یاد کرنے والے. تو موت کو یاد کرنا ہے اور کیا کرنا ہے؟ اللہ تعالیٰ پر توکل کرنا ہے. جو صبر کرتا ہے, حضور غوث الثقلین رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو صبر کرتا ہے اس پہ کامل صبر حاصل کر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو خواہشات پہ فتح عطا فرماتے ہیں, خواہشات پہ فتح ہو جاتی ہے. اور جو موت کو یاد کرتا ہے اس کا زہد درست ہو جاتا ہے. اور جو توکل کرتا ہے تمام غیر اللہ دل سے نکل جاتے ہیں. جو اللہ تعالیٰ کا توکل کرنے والا ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ تمام غیر اللہ کیا ہوتا ہے؟ دل سے نکل جاتے ہیں. اب بتاتے ہیں جو یہ تین چیزوں پہ عمل کر لیتا ہے تو ایسے بندے کو آپ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ اپنی پناہ میں لے لیتا ہے اور ہر جہد سے حفاظت فرماتے ہیں. آپ فرماتے ہیں ہر جہد سے, اور کتنے جہد بتاتے ہیں؟ 6 جہد بتاتے ہیں. سامنے سے, پیچھے سے, دائیں سے, بازو سے, اوپر سے, نیچے سے. شیطان نے وعدہ کیا تھا, شیطان نے وعدہ کیا اللہ تعالیٰ میں ابن آدم کو بھیکاؤں گا,
آگے سے پیچھے سے رائٹ سے لیفٹ سے. تو فرشتے پریشان ہو گئے, تو اللہ تعالیٰ بولے فرشتوں کو پریشان ہونے والی بات نہیں, اس نے دو جہتیں چھوڑ دیا اوپر سے نیچے سے, دو جہتیں چھوڑ دیا اس نے. تو یہاں پر جو بندہ موت کو یاد کرے گا, صبر کرے گا, اللہ پہ بھروسہ کرے گا, توکل کرے گا, تو کیا فرماتے ہیں, ایسے بندے کو اللہ تعالیٰ چھ جہتوں سے اپنی حفاظت میں لے لیں گے, چھ جہتوں سے, اور اس کے قلب کو ہر جہت سے حفاظت میں لیں گے, کوئی دروازہ قلب کا نہیں چھوڑیں گے جس سے شیطان داخل ہو جائے. اور یہ بندہ اللہ تعالیٰ کے اس فرمان میں آ جائے گا جو کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ شیطان میرے بندوں کو تو ہرگز گمراہ نہیں کر سکتا, جو میرے بندے ہیں, جو میرے بندے ہیں. تو مخلص بندہ, تو مخلص بندہ کیا ہوتا ہے, شیطان کے رقص میں نہیں آتا, شیطان کے ذر میں نہیں آتا, شیطان اس کو فریب نہیں دے سکتا, شیطان اس کو دھوکہ نہیں دے سکتا. تو کیا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو اپنی پناہ میں لے لیں گے, اللہ تعالیٰ اس کو حفاظت میں لے لیں گے, اللہ تعالیٰ اس کی ہر جگہ پہ حمایت کریں گے, سپورٹ ہوگی. جس کو اللہ کی سپورٹ مل جائے تو پھر کیا ہے, تو کیا ہمارے جو بندہ یہ تین چیزوں پر کامل طور پہ عمل کرے گا اللہ کی حمایت میں, ہر جگہ پہ حمایت. ہم بولتے ہیں نا ہمارے کوئی سپورٹ کرنے والا نہیں ہے, انہوں بھی ہاتھ دے دیے, انہوں بھی ہاتھ دے دیے, ارے اللہ تعالیٰ کرے میں تیری حمایت کرتا ہوں, ہر جگہ پہ تیری حمایت کرتا ہوں. کون, صبر کرنے والا, موت کو یاد کرنے والا, تب تک اور کیا کرنا ہے, توکل اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ کرنے والا. تو ہر جگہ سے, ہر جہت سے حفاظت میں ہوگا, سکون میں ہوگا, اللہ کی پناہ میں ہوگا, اور اللہ تعالیٰ کی حمایت حاصل کرے گا. آپ کہتے ہیں ایک بھلائی ہوتی ہے اور ایک برائی ہوتی ہے. بھلائی حضور قصص صقلین رضی اللہ عنہ کے شہادت, بھلائی کیا ہوتی ہے, جب بندہ اللہ تعالیٰ سے متوجہ رہتا ہے تو بھلائی میں, جب بندہ غیر اللہ سے متوجہ میں رہتا ہے تو برائی میں. بھلائی کیا بتائیے آپ نے, اللہ سے متوجہ رہنا ہمیشہ, غیر اللہ سے متوجہ رہا تو برائی میں. اللہ سے متوجہ کیا ہے, اللہ سے متوجہ رہنے کے لیے کیا ہے, یہ مولا یہ میری نہیں ہے تیری ہے, بس کام بڑا آسان ہے. مولا کی چیز جو مولا کی ہے, مولا کی ہے بولنا ہے. ایمان والا تو ایمان والا مطلب دیکھو, آپ نے ایک بندے کو جو ہے نا ایک پین دیا ایئرپورٹ پہ فارم فل کرنے کے لیے, فارم فل کر لے کے پین اس نے فارم فل کر لے کے جیب میں لگا لیا. اب بولے بھائی پین میں بھی کہتے یہ تو میرا ہے. وہ بولا یہ تو میرا ہے. آپ بولتے کتنا بیمار ہے, میری چیز اب میں بول رہا, اگر میرے کو بولتا کہ یار میں رکھ لیتا ہوں تو میں دے دیتا, مگر بیمار ہے, آپ کو بڑی تکلیف ہوتی, مانگتا تو دے دیتے آپ اس کو, مگر جو میرا ہے بولا پورا ایئرپورٹ اب میں کسی کو دیتا ہوں پین, پورے ایئرپورٹ پہ, حالانکہ وہ دو روپے کا ایک روپے کا پین ہے, کوئی اہمیت نہیں ہے اس کی, مگر آپ کا پین میرا بولا, آپ کو اتنی بے چینی ہو گئی, آپ کو اتنا غصہ آیا, اگر آپ کے پاس طاقت ہے تو پھر کھینچ کے لیتے ہیں اس سے, اگر ان کے ملک میں ہے نہیں چلتا تو آنکھ لے کے نکل جاتے, تو مگر تکلیف تو رہتی ہے آپ کو. تو اسی طرح سے ہم مولا کی بول رہے ہیں, اگر مولا کی چیز کو کیا بول رہے ہیں, ہماری ہی بول رہے ہیں, مولا کی چیز کو ہماری بول رہے ہیں. تو آپ بولے بھلائی کیا ہے, بھلائی کیا ہے, مولا سے متوجہ, مولا سے متوجہ ہونا کیا ہے, مولا سے متوجہ ہونا یہ مولا ہے تیری ہے, یہ تیری ملک ہے, یہ میرے پاس کیا ہے, یہ بھی تیری ہے, یہ امانت میرے پاس ہے, میرے پاس کیا ہے, یہ امانت ہے. امانت تو کیا کرنا ہے, مولا امانت دیے, مولا کا شکر ادا کرنا ہے, استعمال کرنا. جو نعمتیں اللہ تعالیٰ دیتے ہیں, جب بندے کو اللہ تعالیٰ نعمتیں دیتے ہیں تو بندہ شکر کرتا ہے تو نعمتوں میں اضافہ ہوتا رہتا ہے. شکر کیا کرنا ہے, شکر یہ ہے کہ مولا ہے تو نے مجھے دیا ہے, الحمدللہ یہ تیری ہے, یہ تیری امانت, یہ میرے پاس امانت ہے, یہ تیری ملک ہے, مولا کے ساتھ استعمال کر رہا, یہ شکر ہے, یہ شکر ادا کر رہا ہے بندہ. تو اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں, اس کی جو ہے نعمتوں میں اضافہ کرتے ہیں. اور جو بندہ نعمت ملنے پر شکر نہیں کرتا تو اللہ تعالیٰ ایک وقت تک اس کے بعد وہ نعمت کھینچ لیتے, وہ نعمت کھینچ لیتے, اور نعمت کھینچنے کے بعد پھر دیکھتے ہیں بندے کو توبہ کرتا نہیں کرتا, انتظار کرتا ہوں. اگر نعمت کھینچنے کے بعد توبہ نہیں کیا, توبہ نہیں کر کے پھر گلے شکوے کر رہا, حضور غوث الثقلین رضی اللہ فرماتے ہیں مولا کے بارے میں مخلوق سے نہ بول, مولا کا گلہ مخلوق کو نہ بتا, اگر مولا کا گلہ مخلوق کو بتائے گا تو تیری پریشانیوں میں اضافہ ہو جائے گا. پرابلم ہے تیرے کو تو مولا سے رجوع ہو, مسلح بچھا کے مولا سے مانگ. تو اب مولا پرابلم ہے, وہ مولا میرے کو ایسا کر دیے, اللہ تعالیٰ میرے کو ایسا کرنا تھا, کیا میچ ملا تھا, کیا یہ, اور پریشان ہو جاتے ہیں. تو نعمت ملی تھی, شکر ادا نہیں کیا, ایک وقت کے بعد نعمت کھینچ لی جائے گی. جب نعمت کھینچ لی جائے گی, اگر گلہ کرے گا, توبہ نہیں کر رہا ہے, گلہ کر رہا ہے, توبہ کرے گا تو وہ معاف کر دیا جائے گا, اللہ چاہے تو پھر دوبارہ عطا فرمائے. اگر توبہ نہیں کیا, گلہ کر رہا ہے, تو پھر عذاب میں مبتلا ہو جائے, اب عذاب کا مستحق ہو گیا. نعمت تھی, شکر نہیں کرا, نعمت چھین لی گئی, توبہ نہیں کرا,
گلا کرا. اب گلا کرا تو کیا ہو جائے گا؟ عذاب میں مبتلا. اب دیکھو ہم جو معاشرے میں ہمارے پاس اڑوس پڑوس میں دیکھنے کو آتا ہے ہم گلے کے اس میں ٹھہریں گے. اب کب عذاب گرتا نہیں معلوم. اب عذاب عذاب جو اللہ تعالیٰ نے جو پہلے کی امتوں کو جو عذاب دیا ہے وہ عذاب امت محمدیہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے بند کر دیا. کیوں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے بعد یہ عذاب بند ہو گئے. ورنہ اللہ تعالیٰ بستیوں کے بستیاں خالی کر دیتے, بستیوں کے بستیاں ویران کر دیتے اللہ تعالیٰ. اب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیضان سے توجہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رسالت کے فیضان سے وہ عذاب کو ختم کر, اور ابدال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فیضان سے رسالت کے فیضان سے اس امت میں ابدال بھی ہیں. جو ابدال ہیں وہ ابدال کون ہیں؟ ان کے دل حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دل کے مانے 40, ان کی وجہ سے بھی عذاب ٹال, عذاب ٹل گیا. مگر اب جو اندرونی عذاب جو ہمیں عذاب مل رہا ہے وہ تو بڑے عذاب تو نہیں آ رہے. اب کیا ہے؟ گھر میں پریشانیاں, برکت ختم, مصیبتیں, انہوں کرا دیے انہوں کرا دیے کی باتیں چل رہے, کوئی نہیں کرے. یہاں پر کیا ہے؟ اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا نہیں کرتے ہیں, شکر ادا نہیں کر رہے, نعمت چھین لی گئی, پھر گلے شروع کر دیں. اب عذاب میں مبتلا, کدھر سے بھی کماؤ کتنا بھی کماؤ بس ہی نہیں ہو رہا. برکت نکال دی گئی, برکت نکال دی گئی. برکت کیا ہے؟ برکت یہ ہوتی تھی کہ جو اللہ تعالیٰ نے دیا وہ کافی ہو جاتا, برکت یہ جو ملا وہ کافی ہو جانا. اب کیا ہے؟ کتنا بھی ڈالو بس نہیں ہو رہا. کیوں؟ برکت نکل گئی. کیوں؟ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا کیا کر رہے ہیں؟ شکر ادا کر. تو بھلائی کیا بتائی گئی حضور غوث الثقلین رضی اللہ تعالیٰ؟ بھلائی کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہونا. اور برائی کیا ہے؟ غیر اللہ کی طرف متوجہ ہونا. اور آپ کہتے ہیں عمل کا بدلہ نہیں مانگو. عمل عمل کر رہے ہیں, جو عمل کر رہے ہیں, نماز پڑھ رہے ہیں, روزہ رکھ رہے ہیں, جو بھی عمل کر رہے ہیں, نیک عمل کر رہے ہیں, عمل کا بدلہ نہیں مانگو. عمل کا بدلہ مانگے گا تو وہ عمل اللہ کے لیے نہیں ہوگا, اپنے خود کے لیے ہو جائے گا. دیکھا آپ نے, عمل کا بدلہ مانگنے والا جو بندہ عمل کر رہا ہے کہہ رہا ہے کہ میں کو یہ میں اس لیے عمل کر رہا ہوں, میں اس لیے عمل کر رہا ہوں, اس لیے عمل کر رہا ہوں اپنے, تو وہ عمل اللہ کے لیے نہیں ہوگا, اپنے خود کے لیے ہو گیا, غیر اللہ کے لیے ہو گیا. وہ میں تو عمل کا بدلہ نہیں مانگ, عمل میں اخلاص پیدا کر. عمل میں اخلاص پیدا کرے گا تو اس کا بدلہ کیا ہوگا؟ اللہ کا قرب ہوگا, اللہ کا دیدار ہوگا, اللہ کا قرب ہوگا, اللہ کا دیدار ہوگا. تو ہم کیا کرتے ہیں؟ عمل کر کے عمل کے بدلے مانگتے ہیں, عمل کے بدلے مانگتے. تو ہمارے اندر کیا ہوگا؟ عمل کر کے اخلاص پیدا ہوگا. اخلاص کب پیدا ہوگا؟ ایمان اگر درست ہو جائے تو ساری بشارتیں, ساری نیکیاں, سارے اعمال کرنے آ جائیں. عمل میں آسانی ہونا ہے, ایمان پیدا ہو. ایمان کیا ہے؟ ایمان یہ ہے کہ اپنی نہیں سمجھنا, مولا کی سمجھنا. ملک کس کی ہے؟ اللہ کی. اپنے پاس کیا ہے؟ امانت ہے. اس کی دلیل کیا ہے؟ اللہ کی مرضی سے استعمال کرنا. اگر اللہ کی مرضی سے استعمال نہیں کر رہے تو اپنی سمجھ کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو اب کیا کرنا؟ اس کو نکالنا. کس سے نکالنا؟ لا الہ الا اللہ سے نکالنا. میری نہیں, لا الہ الا اللہ, اللہ کی. اب اس کی پریکٹس کرنا, کیونکہ جھوٹ بولا گیا. اب کتنے سال کے ہیں؟ اگر 35 سال کے ہیں تو 35 سال سنتے آئے یہ میری ہے, یہ میری ہے, یہ میری ہے, میری ہے, یہ جسم میرا ہے, میرا ہے, میرا ہے. 35 سال سنے تو بھائی اللہ کا ہے, اللہ کا ہے, اللہ کا ہے. کم سے کم 35 سال تو بولنا پڑے گا نا, برابر تو ہو. مگر اللہ تعالیٰ جو ہے نا, اگر بندہ دل سے بولے گا نا تو ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ 35 منٹ میں وہ چیز ڈال دے. اللہ کی مرضی ہے, اللہ تعالیٰ 35 سال کا ویٹ نہیں کرے. مگر کیا ہے, بندہ جستجو سے اور بندہ جو نا خوشی سے, اپنی پسند سے, اپنی رضا سے اس راہ میں تو آئے. تو پریکٹس کیا کرنا ہے؟ میری نہیں. کیا کرنا ہے؟ لا سے کیا نکالنا ہے؟ میں نکالنا ہے, میری نکالنا ہے. جب میں اور میری نکل جائے تو اس کی بھی نکالنا ہے. پہلے میری تو نکلے نا, بعد میں اس کی نکالتے. یہ اس کی ہے, یہ اس کی ہے, اس کی پہ اللہ کی کیا ہے؟ اللہ کی کچھ بھی نہیں ہے. انہوں نے سب بانٹ لی, یہ ہو جاتی بات. صلی اللہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ہم سورہ انعام آیت نمبر 88, یہ اللہ کی ہدایت ہے جس پر اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے چلاتا ہے, اور اگر یہ پیغمبر توحید کا راستہ چھوڑ کر شرک کرتے تو جو عمل وہ کرتے تھے سب ضائع ہو جاتا. ہدایت اللہ کی ہے, اللہ تعالیٰ ہدایت دینے والا. اب دیکھو, پیغمبر بھی اگر توحید کا راستہ چھوڑ کے شرک کا راستہ اگر اختیار کرے, اللہ تعالیٰ ہمارے لیے سمجھانے کے لیے کتنی بڑی بات ہے. پیغمبر توحید کا راستہ چھوڑ کے شرک کا راستہ اختیار کرے, وہ جو عمل کر رہے تھے سارا ضائع ہو جائے. تو شرک اللہ تعالیٰ پیغمبر کرے تو یہ برداشت نہیں کرتا, شرک اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبر سے بھی برداشت نہیں کر سکتا, تو ہم کون؟ تو یہ ہمارے سمجھنے کے لیے کہ جب اللہ تعالیٰ اپنے اتنے محبوبین کو شرک برداشت نہیں کرتا ان سے, تو ہم کون؟ تو ہمارے اندر سے نکلنا, یہ میری بولنا شرک ہے.
یہ میری بولنا شرک ہے، یہ نکلنا. جب یہ میری نکل جائے گا تو پھر کیا نکالیں گے؟ اس کی بھی نکالیں. بڑا کام ہے، مگر کیا ہے، ایک ایک چیز نکل رہی ہے. دیکھیں ہم اتنے دن سے ہم سیکھ رہے ہیں لا سے، خالی لا سیکھے بھی، ہم لا سیکھے بھی نہیں، بھی چل رہا ہے لا. تو لا سے اب میں نکلنا، میری نکلنا، یہ میرا جسم نہیں ہے، یہ میری آنکھ نہیں ہے، میرا ہاتھ نہیں ہے، میرا پیر نہیں ہے، یہ کیا ہے؟ میرے پاس امانت ہے، اللہ نے مجھے امانت دی ہے. تو امانت کیا کرنا ہے؟ مالک کے منشا کے تحت استعمال کرنا. یہ میری نکل گئی، کب پتا چلے گا؟ یہ پورا آٹومیٹک اللہ کے منشا کے تحت استعمال ہونا، اپنے منشا کے تحت استعمال ہو رہا تو سمجھ جاؤ کفر باقی ہے، شرک بھی باقی ہے. کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، خود دیکھ لو اپنے آپ کو، خود اینالائز کر لو اپنے آپ. سورہ یونس آیت نمبر 24-25، بسم اللہ الرحمن الرحیم. دنیا کی زندگی کی مثال تو ایسی ہے جیسا ہم نے آسمان سے پانی برسایا، پھر اس پانی سے زمین کی نباتات جن کو آدمی اور چوپائے کھاتے ہیں خوب گنجاج ہو کر نکلے، یہاں تک کہ جب زمین سبزے سے خوش نما اور آراستہ ہو گئی اور زمین والوں نے خیال کیا کہ وہ اس پر قابو پا گئے. اب دیکھو دنیا کی مثال کیا دے رہے ہیں، ایک زمین ہے، اس میں پودے نکلے، جھاڑ نکلے، پورے نباتات کی بات ہے، پورے نباتات نکلے جو کہ انسان بھی کھاتے ہیں اور جانور بھی کھاتے ہیں. وہ جب اوپر آ گئی، آراستہ ہو گئی، خوشنما ہو گئی، مطلب فصل تیار ہو گئی، تو اب انسان کیا سمجھے؟ یہ ہم اس پہ قابو پا گئے، اب ہماری ہوگی، مطلب اب فصل آ گئی، اب کاٹ سکتے، اب ہماری بولے، اب کیا سمجھے؟ اب ہم قابو پا گئے، اب ہمارے قبضے میں آ گئی، یہ ہماری ہو گئی، ہمارا دے سمجھے. جب دانا تھا، مولا دانا ہے، پانی برسا دے، باہر نکال دے. جب چھوٹا تھا، مولا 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 کرتے رہے. جب بڑا ہو گیا، اب ہو گیا، اب ارے اب تو مولا کی ضرورت نہیں، اب اپنی ہوگی، اب اپنے ہم قابو پا گئے. اگر ایسی سوچ پیدا ہوئی، مثال دے رہے اللہ تعالیٰ، قابو پا گئے تو اچانک رات کے وقت یا دن کے وقت اس پر ہمارے حکم یعنی عذاب آ پہنچے گا اور ہم نے اس کو کاٹ کر ایسا تباہ کر ڈالیں گے گویا کل وہاں کچھ تھا ہی نہیں. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں جب یہ سمجھیں گے کہ ہم قابو پا گئے تو ہم کیا کریں گے؟ دن کے وقت یا رات کے وقت اپنا عذاب ڈالیں گے، اس کو کاٹ کے پھینک دیں گے، اس طرح کر دیں گے کہ وہاں کچھ تھا ہی نہیں. اللہ تعالیٰ کو کتنا غصہ آ رہا ہے، جلال آ رہا ہے اللہ تعالیٰ. تو یہ میری بولنا اللہ کے جلال کو چھیڑنے والی بات ہے، کیونکہ ایک پین لے لیے تو اپن برداشت نہیں کر سکتے. ایک پین لے لیے، اپنے گھر پہ کوئی لا کے بورڈ مار دے کہ فلاں نام کا، ہلا دیتے آپ اس کو الٹا لٹکا دیتے آپ اس کو. آپ کے گھر پہ کوئی بورڈ لا کے مار دے کسی کے نام کا، خالی بورڈ مار دے، ارے بھائی غلطی سے مار دیا، غلطی آئندہ سے نہیں کرنا بول کے جو سزا دیتے اس کو وہ بھی یاد رکھے گا. بات یہ ہے کہ ہم اپنے ملک کی اتنی حفاظت، تو اللہ تعالیٰ اپنے ملک کی حفاظت کیسے کرتے ہوں گے؟ موقع دیا ہے، جب یہ موقع ہمارا چھن جائے گا، جب موت آ جائے گی، ہم تیاری نہیں کریں گے. تو تیاری کیا کرنا ہے؟ اپنی نہیں ہے بول دینا ہے، مولا کی ہے، جو صحیح بات ہے بتا دینا، صحیح بات بتا دیں گے. سچا جو بندہ ہے وہ مومن ہے، ایمان والا، اب جو صحیح بات بولا، صحیح رستے پہ چلتا ہوں، غلط رستے پہ نہیں چلتا، اس کا پروف یہ. تو آپ کہہ رہے ہیں جو لوگ غور فکر کرنے والے ہیں ان کی ہدایت کے لیے ہم اپنی قدرت کی نشانیاں اسی طرح بیان کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں جو غور فکر کرنے والے، جو سوچنے والے ہیں، ان کے لیے ہم اپنی نشانیاں ایسے ہی بتائیں گے، اور کو سمجھنے بھی آتی ہے، غور فکر کرنے والا. اور غور فکر کرتا ہی نہیں، اس کو پتہ ہی نہیں ہے، ایسے جی رہا ہے بس، اس کو تو فکر ہی نہیں کرے، اللہ کی نشانی دیکھے گی نہیں، انکار کرنے والوں میں سے. اور اللہ سلامتی کے گھر یعنی جنت کی طرف بلاتا ہے، جس کو چاہتا ہے سیدھا راستہ دکھاتا ہے. اللہ تعالیٰ کیا کرے، میں جنت کی طرف بلاتا ہوں، تو جنت کی طرف بلانا کیا ہے؟ جو اللہ کی ہے اللہ کے حوالے کر دینا. فصل آئی تو میری نہیں بولنا. اب دیکھو اپنے کو کیا ملا، گھر ملا، میری بول دی، پوزیشن مل گئی، جاب مل گئی، اب یہ میری ہے، میں یہ کما رہا ہوں، میں یہ کرتا ہوں. جب نوکری نہیں تھی، ڈگری کر کے آئے تھے، بڑے روتے تھے، بولا جاب دلا دے، باہر بھیج دے، یہ کر دے، وہ کر دے. جاب مل گئی، اب بول رہے اب میں کر رہا ہوں، یہ کر رہا ہوں، گھر والوں کو بھی پال رہا ہوں، ان کو بھی دیکھ رہا ہوں، ان کو بھی دیکھ رہا ہوں. اب اس کی بڑی لسٹ آ گئی، مطلب کیا بولا، میں قابو پا لیا. اب قابو پا لیا تو کیا بول رہے اللہ تعالیٰ، عذاب آئے گا، ایسا کر دیں گے کچھ تھا ہی نہیں وہاں. اب اس کا انتظار کر رہے ہیں ہم، تو پھر کریں گے، اللہ کی پناہ میں رہنا ہے، نعمتیں بڑھنا ہے، تو کیا کرنا پڑے گا، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا. حضور خصوص سخلین رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ تو اللہ تعالیٰ کا دروازہ کھٹکھٹا اور اسی دروازے پہ سامنے بیٹھ جا اور اس پہ قائم رہا. جب تو اللہ تعالیٰ کا دروازہ کھٹکھٹائے گا، دیکھو دروازہ کھٹکھٹانا مطلب جو مشکل ہے
مولا کو پکارنا. چھوٹے بچے ہیں تو چھوٹا بچے ہیں, اس کو کوئی ضرورت پڑی تو دروازہ کس کا کھٹکھٹا تھا؟ ماں کا. ہر چیز اماں بولتا, گرا تو بھی اماں بولتا, اٹھا تو بھی اماں بولتا ہوں, اس کو ٹوائلٹ آیا, بھوک لگی, جو بھی ہے امی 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 پکارتا ہوں. ایک ہی دروازہ ہے اس کا, اماں. تو مومن کا دروازہ کیا ہوتا؟ کچھ بھی ہو جائے اللہ بولتا, ایک ہی دروازہ, اور اس پہ قائم رہتا, ادھر ادھر نہیں جاتا. مومن کیا کرتا؟ اللہ. تو آپ فرماتے ہیں جب تو اللہ کا دروازہ کھٹکھٹائے گا اور اس پہ قائم رہے گا تو اللہ تعالیٰ تجھے قلب, تیرے قلب میں صلاحیت پیدا کریں گے کہ تو باطن اور حق کو فیصلہ کرنے والا بن جائے گا, حق اور باطن کا فیصلہ کرنے والا بن جائے گا. جو وسوسے شیطان نفس ڈالے گا تو اس کو پہچاننے والا بن جائے گا, جو الہام اللہ تعالیٰ اور فرشتے کی طرف سے آئے گا ان کو پہچاننے والا بن جائے گا, اپنے قلب سے فیصلہ کرے گا یہ حق ہے اور یہ باطن ہے, جو اللہ کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے. اور آپ کہتے ہیں افسوس ہے تجھ پر, تو اللہ تعالیٰ سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے اور محبت کے کچھ شرائط ہوتے ہیں تو اس کو جانتا بھی نہیں. آپ کہتے ہیں افسوس ہے تجھ پر, اللہ تعالیٰ سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے, محبت کے شرائط ہوتے ہیں اور تجھے شرائط پتہ ہی نہیں ہے, اپنے جھوٹے دعوے سے توبہ کر. اگر تو اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے, جھوٹا دعویٰ ہے, توبہ کر اللہ تعالیٰ سے کہ میں نے دعویٰ جھوٹا کیا ہے. شرائط کیا ہوتی ہے؟ شرائط یہ ہوتی ہے کہ جو اللہ تعالیٰ سے محبت کرتا ہے, فرماتے وہ بندہ اللہ تعالیٰ کا فرما بردار ہوتا ہے, نافرمان نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ سے محبت بھی ہے اور نافرمانی بھی ہے. جھوٹا دعوے دار ہے, توبہ کر. پہلے یہ توبہ کر کے میں جھوٹا دعویٰ کیا, دیکھا آپ نے کسی سختی سے بتائی. اور جو اللہ تعالیٰ کا محبت کرنے والا ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ سے متوجہ ہوتا ہے, سکون حاصل کرتا ہے. اور تو غیر اللہ سے متوجہ ہوتا ہے, ان سے سکون حاصل کرتا ہے. ان کے پاس گئے تو سکون ملتا ہے ان کو, ادھر گئے تو سکون ملتا ہے ان کو, ادھر گئے تو سکون ملتا, یہ کھول کے دیکھے تو سکون ملتا, وہ بند کرے تو سکون ملتا ہے. مگر جو بندہ اللہ سے محبت کرنے والا ہے اسے اللہ تعالیٰ سے سکون ملتا ہے. آپ فرماتے ہیں تو یہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرنا, اللہ تعالیٰ سے سکون حاصل کرنا. اب یہ شرائط ہے محبت کی, اور ہمارے پاس یہ دیکھنے والی ہے کہ یہ شرائط میں ہم فٹ ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے. نہیں ہوتے تو ہمیں درست کرنا ہے. تو کیا کرنا ہے؟ لا الہ الا اللہ سے ایمان لے کے آنا ہے, میری نکالنا ہے. میری نکالتے کیا بن جائے گا؟ آٹومیٹک فرما بردار بن جائے گا. جیسے ہی فرما بردار بنے گا, میری نکل گئی, فرما بردار بن گیا, تو پھر سکون ملے گا. کس سے ملے گا؟ اللہ تعالیٰ سے سکون. صلوا علی النبی محمد و علی سورہ طہ آیت نمبر 48. بلا شبہ ہماری طرف یہ وحی کی گئی ہے کہ عذاب اس شخص کو ہوگا جو پیغام حق کو جھٹلائے اور اس سے منہ پھیرے. عذاب کس کو ہوگا؟ جو اللہ کے پیغام کو جھٹلائے اور اس سے منہ پھیرے. اللہ کا پیغام کیا ہے؟ ایمان لاؤ, عمل صالح کرو. یہ پیغام ہے اللہ تعالیٰ کا. یہ خبر کی تیاری بھی ہے, ایمان لانا, عمل صالح کرنا, یہ پیغام ہے. تو عذاب کا مستحق کون ہے؟ جو اس کو جھٹلائے. ارے چھوڑو بھائی, سب کر رہے ہیں کیا؟ ہم بھی کرتے, انہوں کریں, دیکھیں گے, بند کریں گے آرام سے. سب کر رہے ہیں کیا؟ آپ کاما کرنا ہے, نوکری کرنا ہے, یہ کرنا ہے. کس نے منع کیا نوکری کرنے سے؟ کس نے منع کیا بیوی بچے رکھنے سے؟ کس نے منع کیا گھر بنانے سے؟ کوئی چیز سے منع نہیں کیا دین میں. اگر یہ کہہ رہا ہے کہ نوکری کرنے سے دین چھٹ جاتا ہے تو دین کو بدنام کر رہا ہے, دین کو بدنام کر رہا ہے. ابھی بات آئی, کوئی چیز چینج نہیں ہوگی. ہاں, یہ جو دل میں کفر شرک بیٹھے ہوا ہے وہ نکالنا, میری جو بیٹھے ہوا ہے وہ نکالنا, اس کی اس کی جو بیٹھے ہوا ہے وہ نکالنا, یہ نکالنے کی پریکٹس کرنا ہے. تو لا سے کیا نکالنا ہے؟ پہلے میری نکلنا. کس کی ہے یہ؟ مولا کی. یہ میری ملک نہیں ہے, مولا کی. اپنے پاس کیا ہے؟ امانت. صلوا علی النبی محمد. سورہ زہر آیت نمبر 22-23 تک. بھلا جس شخص کا سینہ اللہ نے اسلام کے لیے کھول دیا اور وہ اپنے پروردگار کی طرف سے روشنی میں ہے, تو کیا وہ سخت دل کافر کے برابر ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ نے جس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیا, جس کے دل میں میں نکل گئی, اسلام کے لیے کھل گیا اس کا سینہ, کیا وہ سخت دل کافر کے برابر ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ, ہرگز نہیں ہو سکتا. تو ان کے لیے خرابی ہے جن کے دل اللہ کی یاد سے سخت ہو رہے ہیں, یہی لوگ کھلی گمراہی میں. اللہ تعالیٰ کرے, ان لوگوں کے لیے خرابی ہے جو اللہ کی یاد, اللہ سے متوجہ ہونے کے لیے دل سخت ہے. کبھی اللہ سے متوجہ نہیں ہوتا دل, دل کی بات ہے یہاں پر. دل اللہ سے متوجہ نہیں ہوتا, اللہ کی ہے بولتا ہی نہیں کبھی دل, ہمیشہ بولتا میری ہے میری ہے میری, اللہ کی طرف متوجہ نہیں ہوتا. تو اللہ کی طرف جو متوجہ نہیں ہوتا, اللہ تعالیٰ کرے ان کے لیے خرابی ہے اور وہ کھلی گمراہی میں.
तो बात कितनी बड़ी बात है। तो अपने अंदर से मैं निकलना, ये जो निकलना, ये जो ना राहत है। अल्लाह ने निहायत अच्छा कलाम नाजिल फरमाया, यानी किताब, जिसकी आयतें आपस में मिलती जुलती हैं और बार बार दोहराई जाती हैं, जिससे उन लोगों के बदन कांप उठते हैं जो अपने परवरदिगार से डरते हैं। ये आयतें सुनकर उन बंदों के जो अल्लाह ताला से डरते हैं उनके बदन क्या होते हैं, कांप उठते हैं। फिर उनके बदन और दिल नरम होकर अल्लाह की याद की तरफ मुतवज्जो हो जाते हैं। उनके बदन फिर नरम हो जाते हैं, उनके दिल नरम हो जाते हैं, फिर क्या होता है, अल्लाह की याद की तरफ मुतवज्जो। तो उनके दिल अल्लाह की तरफ मुतवज्जो होना, तो दिल मुतवज्जो होना, दिल क्या करे, दिल हमेशा देखे ये मेरी नहीं है मौला की, बस ये बंदा करते रहे, ईमान वाला है। नमाज में क्या करते हैं आप देखो, अल्लाहू अकबर, क्या मतलब, ये मौला ये तेरी है, दे दिया, ये मौला के हवाले किया, ये मौला ये तेरी मेल थी, मेरे पास अमानत है मौला, ये गलतियां किया तेरी मेल के साथ, ये नाफरमानियां किया, मौला मुझे माफ फरमा, मौला से मुतवज्जो हम कलाम होता है बंदा, मौला की मेल मौला के हवाले कर, अब मौला के हवाले कर दिए, मौला ले लिए अभी इसको, मौला जाओ रखो अपने पास इस्तेमाल करो, जब हम आपको चाहिए हम ले लेते, जब हमको चाहिए हम ले लेते। फिर नमाज पढ़ के वापस आया, फिर देखा ये गलत, फिर जाके मौला के सामने, मौला फिर मेरे से गलती आई, मौला से रुजू हुआ, मौला ये मौला आपकी मिल के ये मैंने गलत कहा, अच्छा एक नमाज से दूसरे नमाज से गुनाह माफ कर दो इसके, मौला के हवाले कर दिया था, मौला के हवाले कर दिया, तो बताया था देखो जो बंदा आके बोले मेरे से गलती हो गई तो क्या करते, सजा देते उसको, अन्ना से नहीं करना वो भी छोड़ देते, जब हम छोड़ देते तो रब्बुल आलमीन है रहमान और रहीम है वो भी छोड़ देते, मगर हवाले तो करे, हवाले करा तो गुनाह माफ होंगे, जा रहा आ रहा कुछ भी नहीं कर रहा तो अल्लाह का उसका मामला अल्लाह के हवाले। तो कह रहे अल्लाह ने निहायत अच्छा कलाम नाजिल फरमाया, यानी किताब जिसकी आयतें आपस में मिलती जुलती हैं और बार बार दोहराई जाती हैं, जिससे उन लोगों के बदन कांप उठते हैं जो अपने परवरदिगार से डरते हैं, फिर उनके बदन और दिल नरम होकर अल्लाह की याद की तरफ मुतवज्जो हो जाते हैं। ये अल्लाह की हिदायत है, इसके जरिए जिसे चाहता है हिदायत देता है और जिसको चाहता है और जिसको अल्लाह गुमराह करे उसका कोई हिदायत देने वाला नहीं। अल्लाह की हिदायत क्या है, दिल नरम होना, अल्लाह की तरफ मुतवज्जो होना, ये अल्लाह की हिदायत है। अल्लाह ताला जिसको हिदायत नहीं देता उसको कोई हिदायत देने वाला नहीं। अल्लाह ताला जिसको गुमराह कर दे तो कौन हिदायत दे सकता है उसको, कोई हिदायत दे सकता। सल्लल्लाहु अलैहि नबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और जो लोग सूरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयत नंबर 17, और जो लोग हिदायत याफ्ता है उनको अल्लाह और ज्यादा हिदायत देता है और परहेजगारी की तौफीक देता है। जो हिदायत याफ्ता है अल्लाह ताला करे हम उनको और हिदायत देते हैं और उनको परहेजगारी की तौफीक देते हैं, रास्ते बना देते हैं उनके लिए, आसानियां पैदा कर देते हैं। तो बात क्या समझ में आई, मौत की तैयारी, मौत की तैयारी, कल की तैयारी, बात याद ही चुनी थी। तो कल की तैयारी क्या है, एक दुनिया की तैयारी है, एक आखिरत की तैयारी। तो आखिरत की तैयारी करने से कोई चीज छूटी, कोई नहीं छूटी। अगर वो चीज नहीं छूटी तो फिर हम आखिरत की तैयारी को क्यों छोड़े। अगर आखिरत की तैयारी करने से कुछ छूट रहा है, आपका कोई नुकसान हो रहा है, तो फिर बात समझ में आती थी। आखिरत की तैयारी करने से कुछ नुकसान नहीं है, दुनिया में भी मस्त रहेंगे, आखिरत में मस्त रहेंगे। कितने फायदे सुना, जो अल्लाह पे भरोसा करता है, जो सबर करता है, जो मौत को याद करता है, हुजूर गौसुल सखलेन ने क्या फरमाया, अल्लाह ताला उसको 6 जहतों से उसकी हिफाजत करेंगे, उसकी हिमायत करेंगे, उसको सुकून अता करेंगे, उसको अपनी पनाह में ले लेंगे। अल्लाह ताला कहेंगे ये वो मेरा बंदा है, शैतान तेरा इस पे बोरजोर नहीं चलता, ये मेरा बंदा है, ये मेरा बंदा है। तो ये बंदे कौन है, जब अमल करते हैं तो अल्लाह के लिए करते हैं, अल्लाह से बदला नहीं मांगते, अमल करते हैं किसके लिए, अल्लाह के लिए करते हैं। क्यों, इन्होंने ईमान लेके आया, ये मौला ये तेरी है, जब है ही नहीं इसकी तो अपने लिए क्यों करेगा, अपनी समझा तो अपने लिए करेगा, लोगों की समझा तो लोगों के लिए करेगा, जब इसकी है ही नहीं, जब किसी की है ही नहीं तो अपने लिए लोगों के लिए करने वाली बात ही नहीं है। तो इखलास कैसा पैदा हो रहा, ईमान आया तो इखलास आ रहा, ईमान नहीं है तो इखलास भी नहीं आएगा। इसी के साथ ही अपनी बात को खत्म करता हूँ, अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ जो कुछ भी कहा गया है सुना गया अमल की तौफीक अता फरमाए, कहने वाले को भी अमल की तौफीक अता फरमाए, सुनने वाले को भी हर दो के अमल में इखलास अता फरमाए, उसे कबूल फरमाने वाले वास्ता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, इसमें जो गलती है उसे माफ फरमा दें। इन्नल्लाहु मलाइकातुहु युसल्लूना अला नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लमू तस्लीमा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।